اللہ الرحمن الرحیم و نستعین و خیرن وَ معین و صلی اللہ علی محمد و علی محمد ممنِ کرام ماہ رجب المرجب کی آمد آمد ہے دعاگو ہیں کہ خالقی کائنات ہمیں اس مہینے میں اپنی حقیقی بندگی کی توفیق عطا فرمائے رجب خداوند متعال کا وہ مقدس اور محترم مہینہ ہے جسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خدا کا مہینہ کہا ہے ایک روایت میں فرمایا گیا ہے کہ رجب خدا کا مہینہ ہے شعبان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وََََََََََََ وسلم فرماتے ہیں میرا مہینہ ہے اور رمضان میری امت کا مہینہ ہے تو وہ مہینہ جسے خدا نے اپنا مہینہ کہا ہے یقیناً اس مہینے میں عبادت اور بندگی کا اپنا ہی ثواب ہے رجب روایات کی روشنی میں ایک نہر کا نام ہے جو بہشت میں جاری ہے اور اس کی خصوصیات یہ بتائی گئی ہیں کہ اس کا پانی دودھ سے زیادہ سفید اور شہد سے زیادہ شیرین ہے خدا مطالعہ اس نہر سے ان افراد کو سراب کرے گا جو اس مہینے میں ایک بھی روزہ رکھیں گے رجب ان چار مہینوں میں سے ایک ہے جن میں جنگ جائز نہیں ہے چار مہینوں میں جنگ جائز نہیں ہے ان میں سے ایک رجب کا مہینہ ہے اس لیے رجب کو رجب المرجب کہا جاتا ہے یعنی محترم اور مقدس مہینہ جس کا احترام اور جس کا تقدس لازم ہے اس میں جنگ جائز نہیں ہے ماہ رجب میں جو بھی روزہ رکھتا ہے ویسے تو پورے مہینے کے روزے رکھنا مستحب ہے لیکن جو جتنے رکھ سکتا ہو ایک بھی روزہ رکھے تو خدا نے مطالعہ سے نہر رجب سے سیراب کرے گا اور اگر کوئی سات روزے رکھتا ہے تو روایات میں تصریح کی گئی ہے کہ جہنم کے سات دروازے ہیں اگر کوئی ماہ رجب میں سات روزے رکھتا ہے تو خالق کائنات اس کے لیے جہنم کے ساتوں دروازے بند کر دیتا ہے اور بہشت کے آٹھ دروازے ہیں ایک دلچسپ حقیقت ہے کہ بہشت کے دروازے جہنم کے دروازوں سے زیادہ ہیں بہشت رحمتِ الٰہی کی مظہر ہے جبکہ جہنم غذب خدا کی عکاسی کرتی ہے تو خدا کی رحمت خدا کی غضب سے بڑھ کر ہے اس لیے ہم دعاؤں میں پڑھتے ہیں یا من سبقت رحمتہ غضب اے وہ ذات جس کی رحمت اس کے غضب پر غالب ہے یہ خدا نے اپنی رحمت کی کتنی کھڑکیاں ہمارے لیے کھول دی ہیں کتنی رحمت ہمارے لیے برسا دی ہے اس لیے رجب کو رجب السب کہا گیا ہے کہ اس میں رحمت خدا بارش کی طرح برستی ہے اتنی رحمت نازل ہوتی ہے جس طرح بارش نازل ہوتی ہے اس مہینے میں بڑی فضیلت والی بات روزہ ہے لیکن اگر کوئی روزہ نہ رکھ سکتا ہو تو ایسا نہیں کہ خداوند نے متعال اسے اس ثواب سے محروم کر دے فرمایا اگر کوئی روزہ نہیں رکھ سکتا تو کسی مسکین کو کھانا کھلائے اسلام ایک ایسا جامع دین ہے جس میں عبادت خداوندی فقط روزہ اور نماز کی صورت میں نہیں ہے بلکہ کھانا کھلانے کی صورت میں کسی کی مدد کرنے کی صورت میں خدمت خل کرنے کی صورت میں ان تمام صورتوں میں رضا الہی کا حصول ممکن ہے اور خداوند متعال اپنی رحمتیں عطا کرتا ہے جو خداوند متعال کی اطاعت کرتا ہے لیکن اگر کوئی کھانا بھی نہ کھلا سکتا ہو دلچسپ روایت ہے جس میں راوی سوال کرتا ہے کہ مولا اگر میرے پاس اتنی بھی توان نہیں ہے اتنی بھی استطاعت نہیں ہے میں کسی کو کھانا کھلاؤں تو آپ علیہ السلام نے فرمایا یہ ذکر تمہیں بتا رہا ہوں یہ ذکر جو کوئی کرے تو اسے بھی خدا متعال روزے کا ثواب عطا کرتا ہے رجب اس مقدس مہینے میں استغفار کی بڑی فضیلت ہے اور یاد رکھیے گا بہت ساری ہماری مشکلات ہمارے کرتوتوں کی وجہ سے ہمارے اعمال کی وجہ سے نازل ہوتی ہیں ہم پر جیسا کہ قرآن مجید میں خدا والے مطالعہ ارشاد فرماتا ہے کہ ظہر الفساد فی البر والبحر کہ خشکی پر اور پانی میں فساد ظاہر ہوا ہے یہ جتنی خرابیاں پائی جاتی ہیں یہ اس لیے ہیں کہ بے مقصبت عید ناس لوگوں کے اعمال اور کرتوتوں کا نتیجہ ہے یہ لوگوں کے اعمال ہیں جو ان کے اوپر مصیبتوں کی صورت میں مصائب اور عالام کی صورت میں ظاہر ہوتے ہیں اس مقدس مہینے کو خدا متعال نے اپنا مہینہ کہا ہے اس لیے روایت میں ہے کہ قیامت کے دن ایک منادی ندا دے گا کہ این الرجبیون کہاں ہے ماہ مبارک رجب میں عبادت کرنے والے کے خداون مطال انہیں خصوصی انعامات سے نوازے انہیں خصوصی درجات کا حامل قرار دے اور انہیں اپنی خصوصی رحمتوں سے بہریاب کرے بہرحال اس مقدس مہینے میں ہمیں ایسے اعمال کرنے کی کوشش کرنی چاہیے جس میں خدا کی رضا ہو چاہے صدقے کی صورت میں ہو چاہے خدمت خلق کے خدا کی صورت میں ہو ہم دعا گو ہیں کہ خالی کائنات زیادہ سے زیادہ ہمیں اس مقدس مہینے کی رحمتوں سے فیضیاب ہونے کی توفیق عطا فرمائے السلام عليكم ورحمه الله وبركاته